کہ ایک شخص توحید والا ہے، وحدانیت اللہ کو ماننے والا ہے، کیا ایسا شخص بھی جہنم میں جائے گا؟ اللہ کو مانتا ہے، مکمل وحدانیت اس کے اندر ہے، وہ جہنم میں جائے گا؟ وحدانیت کا مطلب اللہ کو جاننا اور ماننا نہیں ہوتا جی. وحدانیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت جی کی ذات، اس کی صفات جی کو مانے اور شرک نہ کرے. جی جی. ایک آدمی میں اللہ کو واحد جانتا ہوں، جیسے آج کل کے بہت سارے مسلمان جی کہتے ہیں، یہاں تک کہ غیر مسلم رسول اکرم کے زمانے کے بھی جن لوگوں کو کافر و مشرک کہا گیا جی ان کے بارے میں کہ ہم اللہ کو جانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کی قسمیں کھاتے تھے، اس کی عبادت کرتے تھے، حج کرتے تھے، طواف کرتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، یہاں تک کہ تلبیہ بھی وہی پکارا کرتے تھے. ان تمام چیزوں کے باوجود جی وحدانیت کے قائل نہیں مانے گئے، بلکہ مشرک کہا گیا ان کو، کافر کہا گیا ان کو، اسی لیے کہا گیا. اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ جہنم میں جائیں گے؟ جی جی. توحید کو جو مانتا ہے، توحید کا جو اقرار کرتا ہے، اللہ کو ایک مانتا ہے، اور ساتھ ساتھ میں توحید کا جو ڈیفینیشن بتایا گیا ہے، تو اس کا اگر اقرار کوئی کرتا ہے تو اس کے بارے میں کیا اب یہی حکم لے گا جو آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے، جہنم میں جانے کا معاملہ تو یہ ہے، قرآن جی شریف کہتا ہے منکم الا واردھا. جی شیخ. ہر ایک آدمی کو وہاں پہنچنا ہوگا. اب ایمان جن کا سلامت ہے، توحید جن کی سلامت ہے، جی جی، وہ بچ جائیں گے، باقی لوگ اس میں چلے جائیں گے. جی جی. بہت سارے مسلمان ہوں گے جی، بہت بڑی اکثریت ہوگی مسلمانوں کی. جی جی جی. جہنم میں جائیں گے جی، ایمان تھا جی، اللہ کو مانتے تھے جی، توحید کو جانتے تھے جانتے تھے، لیکن اس کے باوجود نماز میں، روزے میں، حج میں، زکوٰۃ میں، اخلاق میں، اور لوگوں کے مال حقوق العباد میں اللہ اکبر اتنی کوتاہیاں ہوئی. جی شیخ. کوتاہیاں ہوئی، اگر اللہ رب العزت نے نہیں معاف کیا جی جی تو جہنم میں تو جانا ہے ان کو. جی جی. اب یہ ہے کہ سزا پوری ہونے کے بعد جہنم سے نکال لیے جائیں. جی شیخ. تو شاید یہی بات کی طرف اشارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کہ قیامت کے دن کچھ لوگوں کو جہنم کے اندر اہل توحید والوں کو عذاب دیا جائے گا، ان یعذب الناس من اہل التوحید. تو شاید اسی حدیث کی طرف اللہ کے نبی نے اشارہ کیا ہے کہ کئی سارے لوگ ایسے ہوں گے جو مسلمان تو ہوں گے، مومن تو ہوں گے، لیکن قیامت کے دن آئیں گے، ان کے پاس عمل نہیں ہوگا، کوتاہیوں کی بنا پر انہیں جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. جزاکم اللہ فی الدارین شیخ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.